خوش خطی بچپن میں حضرات امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کی دلچسپ سرگرمیوں میں اسلامی علوم و فنون میں مقابلہ شامل تھا۔ ایک دن دونوں نواسوں نے ایک صفحے پر تحریر لکھ کر پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے پیش کی اور آپ سے سوال کیا، ہم دونوں میں سے کس کی لکھائی اچھی ہے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب میں فرمایا، تم دونوں کی تحریر اچھی ہے۔ لیکن دونوں نواسوں نے اصرار کیا، نہیں، یہ بتائیے کہ کس نے زیادہ اچھا لکھا ہے۔ آنحضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے پیارے نواسوں، آپ کو معلوم ہے کہ میں کبھی مکتب نہیں گیا ہوں اور مجھے لکھنے کا تجربہ نہیں ہے، حتیٰ کہ وحی الہی بھی میں خود نہیں لکھتا۔ بہتر ہے آپ دونوں اپنے والد سے یہ سوال پوچھیں جو لکھنا جانتے ہیں اور کاتب وحی بھی ہیں۔ حسنین کریمین حضرت علی علیہ السلام کی خدمت میں تشریف لے گئے اور اپنے والد سے وہی سوال دہرایا۔ امیر المومنین نے فرمایا، دونوں کی تحریر صاف اور خوبصورت ہے، لیکن دونوں بچوں نے اصرار کر کے پوچھا، یہ بتائیے کہ کس کی تحریر زیادہ اچھی ہے۔ حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا، آپ دونوں ابھی چھوٹے ہیں اور بچوں کے معاملے میں مائیں بہتر سمجھتی ہیں۔ اس سلسلے میں آپ کی والدہ فاطمہ بہتر فیصلہ کر سکتی ہیں، ان کا فیصلہ بھی میرا فیصلہ ہے، بہتر ہے کہ ان سے جا کر سوال کرو۔ دونوں بچوں نے اپنی ماں حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا سے وہی سوال کیا، تو حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ نے جواب میں فرمایا، دونوں کی لکھائی اچھی ہے، ان دونوں میں موازنہ کرنا بہت مشکل ہے، کیا خیال ہے؟ ہم ایک کام کرتے ہیں۔ حسنین نے عرض کی، جیسے آپ کی مرضی۔ حضرت فاطمہ کے پاس ہاتھی دانت کا بنا ہوا ایک ہار تھا جس کے سات نگینے تھے۔ آپ نے فرمایا، ان دانوں کو پھینک دیتی ہوں، آپ میں سے جس نے زیادہ نگینے جمع کیے اس کی لکھائی بہتر ہوگی۔ حسنین نے فرمایا، اگرچہ یہ قسم کی قرعہ کشی ہے اور اس سے لکھائی کا موازنہ نہیں کہا جا سکتا، پھر بھی ہمیں منظور ہے۔ حضرت فاطمہ زہرا نے نگینے کو پھینک دیا، حسنین دوڑے اور ان میں سے ہر ایک نے تین تین موتی اٹھا لیے، لیکن ایک نگینہ رہ گیا۔ دونوں اس کی طرف دیکھتے رہے لیکن اسے اٹھانا نہیں چاہتے تھے۔ اس دوران اس نگینے کے دو ٹکڑے ہو گئے۔ اور امام حسن اور امام حسین علیہ السلام نے ایک ایک ٹکڑا اٹھا لیا۔ دونوں اس فیصلے پر راضی تھے۔ چنانچہ اپنی مادر گرامی سے فرمایا، بالآخر وہی ہوا جو ہمارے نانا اور بابا چاہتے تھے اور آپ نے بھی اس کی تائید فرمائی تھی، لیکن ہم اس نگینے کو توڑنا نہیں چاہتے تھے۔ اس موقع پر حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ نے فرمایا،
नगीने को आप दोनों ने नहीं तोड़ा है, इसे खुदा ने तोड़ा है, और जो चीज खुदा तोड़े वो 100,000 सय्यो सालिम शय से बेहतर है।